अब आप समझ रहे होंगे कि एक मौलाना कम से कम 1 घंटा बोले, दूसरे मौलाना आधा घंटा, पता नहीं कब तक। अब ये वक्त क्या है, हर बात खोटी, पहले दाल रोटी या चावल दाल जो भी बोलिए आप, वो ज़रूरी है। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा इंशाल्लाह, इस वजह कि ये वक्त हमारा बड़ा कीमती है। क्योंकि बैठे और मेरा नाम लिए तो मैं मुनासिब समझता हूँ चंद बातें आपकी गोशे गुजार करूँ। हमारे उलमाए कराम से गुजारिश है, दुआ फरमाइए कि जो कलिमात मैं कहने जा रहा हूँ अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। अब हमारा हाल ऐसा है, इधर से सुने इधर से निकाल दिए सीधा। बाज़ ऐसे हैं, बाज़ लोग इधर से सुन के ज़ुबान से निकाल दिए, बहुत कम लोग ऐसे हैं इधर से सुन के दिल में उतारे और अमल में लाए, बहुत कम। अब तो ये चल रहा है मामला, इधर से सुनना और इधर से निकाल देना, या इधर से सुनना इधर से निकाल देना, तो हमारा और आपका वक्त इसमें ज़ाय होता है। इसलिए सबसे पहले हम अमल की नीयत करें। एक बात मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ। 3 भाई थे, मकान 2 मंजिल था। एक मंजिल एक साहब एक भाई लिए, दूसरे मंजिल में दूसरे भाई साहब। अब तीसरे भाई को बोले पूरा आसमान तक तेरे ही है, ऊपर का फेरा तेरे ही है, हम 2 तो ले लिए। तो अब ऐसे ही मामला मेरा भी है। अब तफसील तो कुछ बोल नहीं सकता, अलबत्ता चंद बातें मैं आपके गोशे गुजार करता हूँ। बुजुर्गान मोहतरम, अब तक जो मुखर्रिरीन सामने वालों से मुखातब थे, अब मैं ज़रा पीछे वालों से मुखातब होता हूँ, हमारी माँ बहनों से। और इनका सुधरना पूरे ख़ानदान का सुधरना है, इनका बिगड़ना पूरे ख़ानदान का, पूरी इंसानियत का बिगड़ना है। मर्द पड़ा फ़र्द पड़ा, औरत पड़ी ख़ानदान पड़ा। औरत में अगर दीनदारी है तो उसके असरात बच्चों में, नस्लों में मुंतकिल होते, और अगर मर्द पड़ा तो वो तन्हा है। औरत का नेक बनना ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। तो माशाल्लाह आपके कमाल नगर में काबिल मुबारकबाद है। लड़कियों का स्कूल भी है और लड़कों का भी स्कूल है, मगर लड़कियों का स्कूल ज़्यादा अहमियत का हामिल इसलिए है कि बुजुर्गान मोहतरम हमारे पास, हम अपनी बच्चियों को, आज का जो माहौल है, हमारी बच्ची जब पैदा होती है तो हम फिक्स डिपॉजिट करते हैं। बाद लोग उसकी LIC बना देते हैं, बाद लोग प्लाट लेकर छोड़ देते हैं। यानी पैदा होते ही उसकी तैयारी शादी की, माल से, कपड़े से, सोने से, जेवर से, बस ये फ़िक्र है। बच्ची पैदा होने के बाद उसकी तालीम, उसकी तरबियत, उसको नेक बनाना, उसको सब्र सिखाना, उसको शुक्र सिखाना, ज़िंदगी कैसे गुजारना, अपने बड़ों की खिदमत कैसे करना, शोहर की इताअत कैसे करना, घर को जन्नत कैसे बनाना, हम इसमें पीछे हैं। ज़रूरत आज इस बात की है कि बुजुर्गान मोहतरम हमारे पास सब कुछ है, डिग्रियां बड़े बड़े हैं। अभी हाल में चूँकि हमारे पास शरिया बोर्ड है, बच्ची BA है, BCom है, बहुत सारे डिग्रियां हैं, मगर नानने गए तो नाकाम है, वापस आ जा रही। 1 महीने 2 महीने में ये मुक़द्दस रिश्ता टूट जा रहा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह सिर्फ ये है कि हमारी बच्ची को हम दुनियावी डिग्री में बहुत आगे बढ़ा दिए, लेकिन उसको नहीं बताए कि अपने शोहर की इताअत कैसे करना, सास ससुरे की कैसे अदब और एहतराम और खिदमत करना नहीं बताए हम, जिसके नतीजे में आज बड़े बड़े ख़ानदानों में ये मसाइल पैदा हो रहे। पीर जुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी मद्दसिल्लाहुल आली ने एक वाक़या लिखा है, सास बहू में नहीं जम रहा, तो अब क्या करना। बहू साहिबा बोले सास के रहते हुए मेरे को ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। तो आप आजकल तो माशाल्लाह हर जगह ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो कुछ भी उन्वान बन गया तो मैं अपना जेब भर लेती। तो वैसे ही साहब नहीं मिले, अच्छे साहब मिले, मौली साहब। उन्होंने जाकर बोले मौली साहब मेरा और सास का नहीं जम रहा, ऐसी तावीज़ देव, या तो सास रहना या मैंने रहना।
انہیں مریض وقت میرے کو سکون ملنے والا ہے. انہوں بہت ہوشیار تھے, بہت صحیح بول رہے ہیں آپ, مگر سانس تمہاری مر جائیں گی مگر 1 سال لگیں گا, آہستہ آہستہ. مگر ایک عمل تمہارے کو پہلے کرنا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے صبح سے خدمت شروع کر دینا, وضو کو پانی لا کے دینا, ناشتہ تیار کر دینا. اب ان کی جو ضرورت ہے پورا کرنا. 1 سال پتہ نہیں چلنا کہ تم کچھ کر رہی, بلکہ کیوں نہیں ہوتا. 1 سال کی تو بات ہے مول صاحب, 1 سال کر لیتی ہوں اچھا خدمت. ٹھیک ہے صاحب. صبح سے جب خدمت شروع ہو گئی تو سلانے تک, پیر دبا کے سلانے تک 1 سال کا مسئلہ ہے. کھانا وقت پہ کھلاؤ, پانی وقت پہ دیو, چائے پہلے حاضر. ساس بولی کیا ہوا اس کو آپ؟ اب جہاں گئے وہاں میت میں گئے تو بھی بہو کی تعریف, شادی میں گئے تو بھی بہو کی تعریف. ہماری بہو نہیں ہے, یہ بیٹی سے بڑھ کو ہے. اب پورے گاؤں میں جب تعریف شروع ہو گئی تو اب انہوں بولی کیا, سب آ کے سنا رہے کہ تمہاری ساس تمہاری بڑی تعریف کر رہی, تم ایسی خدمت کرتی, کہتے ایسی خدمت کرتی. آپس میں جوڑ پیدا ہو گیا, محبت پیدا ہو گئی. 7-8 مہینے ہو گئے. اب وہ ساس بہت چاہنے لگی, اور بہو کے دل میں بھی ساس کی بڑی عظمت آ گئی کہ میری ساس میری اتنی جو ہے تعریف کر رہی. بلکہ اب کیسا کرنا, مگر اب 8 مہینے میں تو ہو گئی, 2 مہینے میں جانے والے ہیں. تو پھر مول صاحب کے پاس گئے. مول صاحب اب ہمارے میں بہت جوڑ پیدا ہو گیا, محبت پیدا ہو گئی, آپ ذرا ایسا تعویذ دیں. انہوں نہیں مرے سر کا. تو انہوں بولے پہلے بھی مرے جیسا تعویذ نہیں دیا تھا اور اب نہیں مرنے کا نہیں دیتا. جب تم ان کی خدمت گزاری شروع کر دیے تو پھر ان کے دل میں تمہاری محبت آ گئی, تمہارے دل میں ان کی محبت آ گئی. تو بزرگان محترم, آج خدمتوں کی کمی ہے جس کی وجہ سے محبتوں میں کمی آ رہی ہے. اور ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہماری بچیاں جو پڑھیں گے انشاءاللہ, ابھی ہمارے پاس مدرسے میں بھی ہو سکتا ہے, یہاں بھی پڑھا رہے ہوں گے. حضرت علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے والدہ ایک کتاب لکھے ہیں, حسن معاشرت. زندگی گزارنے میں بعض مرتبہ مراحل آتے ہیں, لیکن ہم نماز کی عبادت, روزے کی عبادت, حج کی عبادت, سب عبادتیں جانتے ہیں, لیکن ہماری بچی کو صبر کی جو عبادت ہے, بہت بڑی عبادت ہے, وہ نہیں بتاتے. اللہ فرمائے نماز پڑھنے والوں کے ساتھ, روزہ رکھنے والوں کے ساتھ, حج کرنے والوں کے ساتھ وہ نہیں. قرآن میں اللہ فرمائے ان اللہ مع الصابرین, میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. اور فرمائی انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, میں صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر دیتا ہوں. اب یہ تعلیم دینی مدرسے میں ملیں گی, دینی مدارس میں یہ تعلیم ملیں گی. تو صبر کی تعلیم, زندگی گزارنے میں مراحل جو آتے ہیں, پریشانیاں جو آتی ہیں, دشواریاں جو آتے ہیں, اس میں کیسے صبر کرنا, کیسے بڑوں کی خدمت کر کے دین جیتنا. بزرگان محترم, یہ دینداری اگر زندگی میں ہے تو انشاءاللہ ہماری دنیا میں بھی بہاریں ہیں اور آخرت میں بھی بہاریں ہیں. تو بزرگان محترم, آج 2 باتوں کی ضرورت ہے. میرے پیر و مرشد حضرت مولانا شاہ جمال الرحمن صاحب مدظلہ العالی ایک مرتبہ ایک نشست میں فرمایا, 3 میموں سے جڑے رہنا. میم بولے تو سمجھ نہیں, ذرا مائک ادھر دیکھ لیں. 3 میم سے جڑے رہنا. میم سے مسلمان, میم سے مسجد, میم سے مولوی, میم سے مدرسہ. 3 میموں سے جڑے رہیں گے تو ہمارا دین برقرار رہیں گا, ہم صحیح راستے پر رہیں گے. مسجد سے جڑے رہیں گے, مدرسے سے جڑے رہیں گے اور مولوی سے جڑے رہیں گے تو ہمارا دین اور ایمان باقی رہے گا, ورنہ پتہ نہیں چلے گا. بزرگان محترم, تقوی زندگی میں لانے کے لیے ضروری ہے. قرآن میں اللہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, نیک متقی لوگوں کی صحبت میں رہو تو وہ تقوی باقی رہتا ہے. اور پھر جب تقوی زندگی میں آتا ہے, علم صحیح, عمل صالح اور نیت نیک نیتی سے, اور جب تقوی آتا ہے تو تقوی پر اللہ کی طرف سے پورے انعامات کے وعدے ہیں. قرآن میں ھدی للمتقین, دیکھو ہدایت متقین کے لیے ہے. اعدت للمتقین, جنت متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. اور پھر فرمایا ومن یتق اللہ یجعل لہ مخرجا, جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے, متقی بنتا ہے, اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں دنیا میں روزی کے. ومن یتق اللہ یجعل لہ, ومن یتق اللہ یکفر عنہ